السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ پر سلامتی ہو اور اللہ کی طرف سے رحمتیں اور اس کی برکتیں نازل ہوں۔ لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اللہ کی ذات پاک ہے اور اسی کی حمد ہے۔ اللہ کی ذات پاک ہے اور وہ بڑا عظمت والا ہے۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، میں اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہوں جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، جو زندہ اور ہمیشہ رہنے والا ہے، اور میں اسی کی طرف توبہ کرتا ہوں۔ اللہم صلی علی محمد، یا اللہ رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔